أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف رسولك اللهم عرفني رسولك فإنك إن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب صلوات پڑھیں محمد و آل محمد اللهم صل على محمد و آل محمد وعجل فرجهم امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی سلامتی اور حضرت کے ظہور میں تعجیل اور تمام مؤمنین و مؤمنات کی سلامتی مراجع اکرام کی سلامتی علماء کرام کی سلامتی اور تمام عزاداران سید الشہداء کی سلامتی کے لیے بآواز بلند صلوات ہدیہ فرمائیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم عزیزان محترم ہمارا موضوع امام حسین علیہ السلام کی عزاداری اور انسانیت کا کمال الحمدللہ ہم نے اپنی گزشتہ دو مجلسوں میں اپنی طرف سے پوری کوشش کی ایک پیغام ایک نتیجہ آپ حضرات کی خدمت میں پیش کروں الحمدللہ تقریباً وہ پیغام اور وہ نتیجہ آپ حضرات تک پہنچ چکا ہے یقیناً ہم اور آپ ان ایام میں زیارت عاشورہ زیارت وارثہ کی روز تلاوت فرماتے ہیں امام حسین علیہ السلام کی زیارتوں میں ایک جملہ جو ہم اپنی زبانوں سے ادا کرتے ہیں اور یقیناً وہ جملے ہمارے دل سے بھی ادا ہوتے ہیں کوئی بھی عزادار نہیں مگر یہ کہ اس کی خواہش یہ ہے اے کاش ہم کربلا میں ہوتے امام حسین علیہ السلام کے ہمراہ ہوتے اور حضرت کے ساتھ شہادت کے درجے پہ فائز ہوتے امام حسین کی نصرت کرتے امام حسین کی مدد کرتے یہی کچھ جملات ہم زیارتوں میں بھی تکرار کرتے ہیں جب شہداء کربلا کی زیارت کی تلاوت کا شرف حاصل ہوتا ہے تو شہداء کربلا کی زیارت میں جو ایک جملہ ہم اور آپ ہمیشہ اپنی زبانوں پہ جاری کرتے ہیں وہ جملہ یہ ہے اے کاش ہم آپ کے ساتھ ہوتے یا لیتنی کنا معکم فافوز فوزا عظیما اے کاش ہم آپ کے ساتھ ہوتے تو ہم بھی آپ کی طرح کامیاب ہو جاتے ہر عزادار کی یہ خواہش ہے ہر علی کے چاہنے والے کی یہ خواہش ہے ہر حسینی کی یہ خواہش ہے یقیناً ہماری قوم کے بچوں کی یہ خواہش ہے لیکن ہمارا فرض یہ ہے کہ ہم یہ جانیں اصحاب امام حسین علیہ السلام میں وہ کون سی ایسی صفت تھی کہ جس کی وجہ سے اصحاب کربلا انسان کامل بنے
کون سی ایسی صفت تھی کہ جس کی وجہ سے ہم یہ کہتے ہیں کہ اصحاب کربلا کامیاب ہو گئے، انسان کامل بن گئے اور کامیاب ہو گئے، یعنی وہ کون سی صفات تھیں ان کے اندر کہ جن صفات نے اصحاب حسین کو مکمل انسان بنایا؟ یقیناً جب یہ سوال ہم اپنے درمیان رکھیں گے تو سب سے پہلا جواب جو اس سوال کے سامنے آئے گا وہ یہ کہ اصحاب کربلا میں سب سے بہترین اگر کوئی صفت تھی تو وہ صفت ہے تسلیم، سرنڈر کرنا۔ اصحاب کربلا نے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا، اپنے آپ کو تسلیم محض کر دیا، یعنی تسلیم سے مراد یہ کہ اصحاب کربلا نے اپنی تمام چیزوں کو، اپنے جسم، اپنی روح کو امام حسین کے قدموں میں رکھا اور کہا مولا ان تمام چیزوں پہ حکم صرف آپ کا ہے، آپ جیسا بہتر و مناسب سمجھیں، یا جو آپ کہیں بس وہی، نہ چوں نہ چرا۔ یہ اصحاب کربلا کی تسلیم تھی اور یہی صفت ہے کہ جس کی وجہ سے اصحاب کربلا کو کامیابی حاصل ہوئی۔ اگر آج ہم اور آپ یہ چاہتے ہوں کہ اصحاب کربلا کی طرح ہم بھی کامیاب ہو جائیں تو اصحاب کربلا کی جو سب سے بڑی صفت تھی وہ تھی تسلیم محض، وہ صفت ہم اور آپ اپنے اندر لے کر آئیں۔ تسلیم یعنی کیا؟ تسلیم یعنی امام وقت کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کرنا، امام زمان کے سامنے اپنے آپ کو تسلیم کرنا، امام وقت کے سامنے اپنے آپ کو تسلیم کرنا۔ تسلیم یعنی جو کچھ امام علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس پر عمل کرنا، اور جن چیزوں سے اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں منع کیا ہے ان چیزوں سے رک جانا۔ آج اگر ہم تسلیم دیکھنا چاہتے ہیں تو دیکھیں اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی جو فرمائشات ہیں ان کے مقابلے میں ہمارا رد عمل کیسا ہے۔ بعض افراد یا بعض لوگوں نے اپنا ایک ایسا مزاج بنا رکھا ہے جو چیز انہیں سمجھ نہیں آتی وہ فوراً اس چیز کا انکار کر دیتے ہیں۔ مثلاً اگر کوئی حدیث انہیں سمجھ میں نہیں آئی یا ان کی عقل کے خلاف ہوئی تو فوراً اس کا رد کر دیتے ہیں، فوراً انکار کر دیتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے، یہ حدیث غلط ہے، یا فلاں ہے، یا جھوٹی ہے، یا ایسی ہے، یا ویسی ہے۔ یعنی جو چیز ان کے سمجھ میں نہیں آ رہی وہ فوراً اس چیز کا انکار کر دیتے ہیں اور فوراً کہنے لگتے ہیں۔ خود باب فضائل میں اگر آپ جائیں تو میں نے خود اپنی زندگی میں یہ ملاحظہ کیا ہے، بہت ساری جگہوں پہ فضائل اہل بیت بیان کیے جاتے ہیں تو بہت سارے لوگ وہاں، ان میں سے بعض ایسے بھی ہوتے ہیں جو کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں بھیا یہ حدیث تو ضعیف ہے، یہ حدیث ایسی ہے، یہ حدیث ویسی ہے۔ میں ایک چھوٹے سے نقطے کی طرف اشارہ کرتا چلوں، عوام الناس تقریباً اس چیز کو سمجھ نہیں پا رہی ہے، حدیث غلط ایک الگ کانسیپٹ ہے اور حدیث ضعیف ایک الگ کانسیپٹ ہے۔ حدیث غلط یعنی ایسی حدیث جو گڑھی گئی ہو، جو جھوٹ پہ مبنی ہو، دشمنان اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام نے جھوٹی روایتیں جو ہماری کتابوں میں بعض میں ڈالی، یا پھر یہود و نصارہ نے ہماری کتابوں میں ڈالی، اسے کہتے ہیں حدیث غلط۔ لیکن حدیث ضعیف حدیث غلط نہیں ہوتی۔ یہی وجہ ہے علماء کی طرف اگر آپ رجوع کریں، علماء رجال کی جانب رجوع کریں تو ہمارے علماء فرماتے ہیں باب فضائل میں حدیث ضعیف اگر ہے تو کوئی حرج نہیں ہے اسے بیان کرنے میں، آپ ممبروں سے بیان کر سکتے ہیں، منتہا ایک شرط کے ساتھ۔ وہ شرط یہ ہے کہ دیکھیں وہ فضیلت یا وہ حدیث ضروریات دین کے خلاف نہ ہو، بالخصوص باب فضائل کی میں بات کر رہا ہوں، ضروریات دین کے خلاف نہ ہو۔ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت ساری ہم فضیلتیں بیان کرتے ہیں لیکن حدیث ضعیف ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہر وہ حدیث جو ضعیف ہو وہ قابل رد ہے، نہیں آغا جان، ہر ضعیف روایت قابل رد نہیں ہوتی۔ باب فضائل میں ہم استعمال کر سکتے ہیں، بیان کر سکتے ہیں، منتہا ضروریات دین کے خلاف نہ ہو۔ تو خلاصہ کلام، ہمارا سب سے بڑا فریضہ یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو تسلیم کریں، تسلیم ضروری ہے، سرنڈر ضروری ہے۔ اگر ہم نے اپنے آپ کو اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام، امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے تسلیم نہیں کیا، سرنڈر نہیں کیا، تو یقیناً وہ جملے جو ہم اپنی زبانوں پہ لاتے ہیں اور دہراتے ہیں، اے کاش ہم آپ کے ساتھ ہوتے تو ہم بھی آپ کی طرح کامیاب ہو جاتے، تو آپ کا یہ نعرہ
انہی کوفیوں کی طرح ہے جنہوں نے 18,000 خط لکھ کے امام حسین کو کوفے میں آنے کی دعوت دی اور بعد میں امام حسین کا ساتھ چھوڑ دیا۔ تو خلاصہ کلام، تسلیم ضروری ہے، اور تسلیم کے بغیر یقیناً ہم اہل بیت علیہم السلام کے نزدیک وہ درجہ حاصل نہیں کر سکتے جو درجہ اصحاب امام حسین نے امام حسین کے نزدیک حاصل کیا۔ تسلیم یعنی یہ کہ اگر اہل بیت علیہم السلام کچھ کہیں، کچھ فرمائیں تو چوں و چرا کی کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے۔ ہم سوال نہ کریں کہ مولا ایسا کیوں، کیا راز ہے، کیا حکمت ہے۔ اگر اہل بیت علیہم السلام نے آپ سے کہا کہ آپ اپنے باپ کو مار دیں تو ہم یہ سوال نہیں کریں گے مولا کیوں ماریں، بس اہل بیت نے، امام معصوم نے کہہ دیا، بس یہی کافی ہے۔ آپ قصات پڑھیں، ہماری تاریخ کی کتب میں اگر رجوع کریں تو امام جعفر صادق علیہ السلام کے زمانے میں ایک صاحب تقریباً مکتب جعفریہ کے پیروکار تھے، امام نے فرمایا وضو ایسے نہیں، اہل سنت کی طرح وضو کریں۔ وہ گئے اور جانے کے بعد اسی طرح وضو کرنے لگے، دوسرے دن آئے اور آنے کے بعد پورا قصہ بیان کیا کہ مولا قربان جاؤں آپ کی حکمت پر، یہ لوگ مجھے شیعہ سمجھنے لگے تھے، لہذا ان لوگوں نے ارادہ کیا تھا کہ مجھے مار دیں گے، قتل کر دیں گے، لیکن جب مسجد میں آئے اور مجھے اپنے طریقے پر وضو کرتے ہوئے دیکھا تو مجھے چھوڑ دیا۔ دیکھیں کیا راز ہے، اہل بیت علیہم السلام اگر کچھ کہیں تو اس پر عمل ضروری ہے۔ اہل بیت کے سامنے تسلیم محض ہونا انسان کا کمال ہے۔ امام رضا علیہ السلام تشریف فرما تھے خراسان سے، امام رضا علیہ السلام کے کچھ چاہنے والے تشریف لائے، اور آنے کے بعد امام رضا علیہ السلام سے فرمایا مولا ہماری جانیں آپ پر قربان ہوں، ہم سارے کے سارے آپ کی مدد کے لیے آمادہ ہیں، آپ خراسان تشریف لائیں اور قیام فرمائیں، خراسان میں بہت سارے آپ کے چاہنے والے ہیں، ہماری ننگی تلواریں آپ کے لیے آمادہ ہیں، مولا آپ قیام فرمائیں۔ امام علیہ السلام نے جب یہ دیکھا، مولا نے دیکھا تندور میں آگ جل رہی تھی، مولا نے ان خراسانیوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا ادخلوا فی ھذا التنور، کہ آؤ اس تنور میں داخل ہو جاؤ، اب خراسانی پریشان ہیں۔ امام رضا علیہ السلام سے فرماتے ہیں وہ خراسانی کہ مولا کہ آپ ہمیں جلا دینا چاہتے ہیں؟ مولا خاموش، کچھ جواب نہیں دیا۔ کیا دیکھتے ہیں ہارون مکی سر پہ لکڑیاں لیے ہوئے گھر میں داخل ہو رہے ہیں، مولا نے جیسے ہارون مکی کی جانب دیکھا، ہارون کی طرف خطاب کیا، یا ہارون ادخل فی ھذا التنور، اس تنور میں داخل ہو جاؤ۔ اب دیکھیں اسے کہتے ہیں تسلیم محض، امام کے سامنے سرینڈر ہونا۔ ہارون مکی نے کوئی سوال نہیں کیا، ہارون مکی نے یہ نہیں پوچھا مولا اگر میں اس تنور میں گر جاؤں یا کود جاؤں کیا میں جل جاؤں گا یا بچ جاؤں گا یا مر جاؤں گا، کچھ نہیں پوچھا، کیونکہ امام نے فرمایا، ہارون مکی نے سمعاً و طاعاً کہہ کے اپنے آپ کو تنور میں گرا دیا، تندور کے اوپر ڈھکن رکھ دیا گیا۔ اب یہ خراسانی پریشان ہے، فرماتے ہیں مولا سے کہ آپ نے تو اسے جلا دیا۔ امام نے اشارہ کیا کہ جاؤ تنور کو کھولو جا کے۔ جب تنور کو کھولا گیا تو کیا دیکھتے ہیں، ہارون مکی تنور کے اندر بیٹھے ہوئے تسبیح کی تلاوت کر رہے ہیں، آگ نہیں جلا رہی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہارون مکی نے اپنے آپ کو امام کے سامنے تسلیم کر دیا ہے، سرنڈر کر دیا ہے۔ ہارون مکی کو پتا ہے امام کے ہر کام میں حکمت ہوتی ہے، راز ہوتا ہے۔ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم یہ سمجھیں امام نے جو فرمایا ہے اس پر عمل کریں، ضرور اس میں کوئی نہ کوئی حکمت یا راز موجود ہے۔ آپ بہت سارے قصات اس طرح کے موجود ہیں، میں صرف و صرف قصہ اس لیے بیان کر رہا ہوں تاکہ ہمارا مطلب، ہمارا موضوع مزید واضح و روشن ہو جائے۔ یقیناً قصوں کے ذریعے سے یا تاریخ کے بعض شواہد اور پہلوؤں کے ذریعے سے جو بات لوگوں کے ذہنوں میں بیٹھتی ہے وہ فقط و فقط اگر کوئی بات کہی جائے تو وہ نہیں بیٹھتی، لیکن قصہ اور تاریخ کے بعض شواہد اگر بیان کیے جائیں تو بات بہت اچھی طرح لوگوں تک پہنچتی ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام، میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں شیعوں کے لیے کس طرح کی تسلیم ضروری ہے
اور اہل بیت علیہ السلام کے کاموں میں کس طرح کی حکمت اور راز ہوتا ہے. ان دونوں نقطوں کو میں تقریباً ایک ہی بحث میں سمیٹ کے آپ حضرات کے سامنے نتیجہ بیان کروں گا. امام جعفر صادق علیہ السلام حج میں مصروف تھے, کوفے سے کچھ زائرین کچھ حاجی امام علیہ السلام کی خدمت میں پہنچے, تو ان میں سے ایک ظاہراً مولا کا چاہنے والا تھا, تو جب وہ حج سے فارغ ہوا تو اس نے سوچا امام کی خدمت میں پہنچے اور امام سے کچھ نصیحتیں حاصل کریں. تو یہ صاحب امام علیہ السلام کے پاس پہنچے, امام علیہ السلام سے نصیحتیں طلب کی, تو امام علیہ السلام نے نصیحتیں کرنے کے بعد فرمایا ان قریب جب تم کوفہ پہنچو گے تو تمہاری بیوی زائمان ہو چکی ہوگی, تمہاری بیوی کے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ اس دنیا میں آ چکا ہوگا. اب امام نے فرمایا ذرا بتاؤ اس بچے کا نام کیا رکھو گے. ظاہر ہے اس بندے خدا نے کہا ہم اس بچے کا نام علی رکھیں گے. امام علیہ السلام نے فرمایا نہیں, اس بچے کا نام علی نہیں, اس بچے کا نام عمر رکھو. بس اتنا سننا تھا, انہوں نے وہاں سوال نہیں کیا مولا عمر کیوں, ہم اور آپ ہوتے یقیناً سوال کرتے مولا آپ نے تو منع فرمایا ہے ان ناموں سے, پھر ہم کیسے یہ نام رکھیں. ہم راز اور حکمت پوچھنے کی کوشش کرتے, لیکن یہ حقیقی مولا کا چاہنے والا تھا, اس نے سوال نہیں کیا. کوفے پہنچا, زوجہ کے پاس پہنچا, زوجہ سے کہا ذرا میرے بچے کو لے کے آؤ. بچے کو ہاتھوں میں لیا اور کہ آج سے اس کا نام عمر ہے. بیوی آگے بڑھی اور آگے بڑھنے کے بعد کہا یہ کیا تحفہ لے کے آئے ہو مکے سے, آپ کو تو پتہ ہے ہمارے یہاں یہ نام نہیں رکھے جاتے, ہم اس بچے کا نام علی رکھیں گے. اب دیکھیں زوجہ کی تسلیم کیسی ہے, زوجہ کو ابھی یہ نہیں پتہ ہے کہ امام صادق علیہ السلام نے حکم دیا ہے. زوجہ نے جب پوچھا تو شوہر نے کہا میں امام صادق علیہ السلام کی خدمت میں مشرف ہوا تھا, امام صادق علیہ السلام نے فرمایا اس بچے کا نام عمر رکھوں. اب جیسے ہی زوجہ نے سنا اپنے آپ کو تسلیم کر دیا کہ سمعاً وطاعاً, اگر امام نے فرمایا تو یقیناً اس میں کوئی حکمت کوئی راز ضرور ہوگا. اب سارے گھر والوں کو بلایا, جمع کیا, جمع کرنے کے بعد آواز دی اے گھر والو اے خاندان والو میرے اس بچے کا نام عمر ہے. اب یہ کہتا ہے یہ کوفی میں دیکھ رہا ہوں وہاں سارے لوگ کوئی بچے کی طرف دیکھ رہا ہے, کوئی بچے کو گود میں لینا چاہ رہا ہے, لیکن دو آدمی جو آپس میں کانا پھوسی کر رہے ہیں وہ دو چہرے مجھے مشکوک لگے, میں کشمکش میں پڑ گیا. تھوڑی دیر کے بعد میں ان کے پاس گیا اور جانے کے بعد میں نے کہا تم تو خاندان کے نہیں لگ رہے ہو, تم ہمارے گھر کے نہیں لگ رہے ہو, اور یہ تم آپس میں کانا پھوسی کیا کر رہے ہو. تب ان دونوں نے بتایا کہ ہم بنی امیہ کی جانب سے آئے ہوئے تھے, ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ تم شیعہ ہو, تو لہذا ہم اس لیے آئے تھے تاکہ ہم یہاں سے کچھ ثبوت لے جا سکیں کہ تم شیعہ ہو اور پھر تمہارے خلاف ہم اقدام کریں یا تمہیں مار ڈالیں. جب یہاں پہنچا تو میں نے دیکھا تمہارے بچے کا نام عمر ہے اور مجھے یہ بھی پتا ہے شیعہ امام جعفر صادق علیہ السلام کے پیروکار اپنے بچوں کے نام عمر نہیں رکھیں گے, کیونکہ امام جعفر صادق علیہ السلام کے زمانے سے منع ہو گئی یہ نام. اب جب یہ سنا کہ جب میں یہاں آیا تو پتا چلا کہ تمہارے بیٹے کا نام عمر ہے, تو میں سمجھ گیا تم ہم میں سے ہو, تو لہذا آج کے بعد سے تمہاری جان کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے, اور جو بھی تمہارے خلاف شکایت لے کے آئے گا ہم اس کا مؤاخذہ کریں گے, ہم اسے سزا دیں گے, جس چیز کی ضرورت ہو ہم تمہیں دیں گے. اب یہ دونوں چلے گئے. اب شخص کوفی نے امام جعفر صادق علیہ السلام کی جانب رخ کیا اور ہاتھوں کو جوڑا اور فرمایا قربان جاؤں مولا آپ کی حکمت پر, قربان جاؤں مولا آپ کے رازوں پر, قربان جاؤں مولا آپ کے سر پر. مولا کیا حکمت ہے, کیا راز ہے, کتنا لگاؤ ہے مولا کو اپنے چاہنے والوں سے. اب ذرا غور کریں اور دیکھیں اگر یہ شخص اپنے آپ کو امام وقت کے سامنے سرنڈر نہ کرتا تو یقیناً مارا جاتا, یقیناً مارا جاتا. تو خلاصہ کلام ہم سب کا فریضہ یہ ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کے ہر کام میں حکمت اور راز کو ملحوظ خاطر رکھیں. ہم یہ جانیں کہ اہل بیت کے ہر فعل میں حکمت ہوتی ہے. اگر ہم نے اپنے آپ کو امام
حسین علیہ الصلوۃ والسلام اور اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے سرنڈر کر دیا، تسلیم کر دیا، تو یقیناً ہم انسان کامل بن جائیں گے۔ اور جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ اصحاب امام حسین کی کامیابی کا راز فقط و فقط یہ تھا کہ اصحاب حسین نے امام حسین کی معرفت حاصل کرنے کے بعد اپنے آپ کو امام وقت، امام زمان، امام حسین کے سامنے سرنڈر کر دیا، تسلیم کر دیا۔ اب چوں و چرا کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اب مولا جیسا فرما رہے ہیں بس اسی پہ عمل کر رہے ہیں، کوئی اپنی طرف سے فعل انجام نہیں دے رہے، کوئی کام اپنی طرف سے نہیں کر رہے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے، اگر آپ غور کریں، فکر کریں اور دیکھیں، اصحاب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنے آپ کو امام حسین کے سامنے سرنڈر کر دیا، تسلیم محض کر دیا، تو خداوند متعال نے ان کے اندر صفات کمال پیدا کر دیے، یعنی وہ انسان کامل بن گئے۔ اب وہ انسان کامل کا پیکر بن گئے، اب وہ اصحاب کامل بن گئے، اب وہ مطیع کامل بن گئے، اب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق میں محو ہو گئے، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت میں محو ہو گئے۔ اب اگر آپ غور و فکر کریں، دیکھیں اس طرح سے انہوں نے اپنے آپ کو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے سرنڈر کیا کہ روز عاشورہ ان کے اوپر تیر چلائے جا رہے ہیں، تلواریں چلائی جا رہی ہیں، لیکن انہیں ڈر نہیں لگ رہا، انہیں موت کا خوف نہیں ہے، انہیں مرنے کا خوف نہیں ہے، انہیں اپنی جان کا خوف نہیں ہے، اپنے اہل و عیال کی کوئی پرواہ نہیں ہے، انہوں نے اپنے آپ کو امام کے سامنے سرنڈر کر دیا۔ اور یقیناً یہ بھی ایک سوال ہے جو ہمارے اور آپ کے ذہنوں میں آتا ہے، آخر اصحاب امام حسین کو درد کیوں نہیں ہوتا، آخر اصحاب امام حسین کو موت کا ڈر کیوں نہیں ہے، آخر اصحاب امام حسین کو اپنی جان پیاری کیوں نہیں ہے؟ امام حسین چراغ کو بجھا کے کہہ رہے ہیں کہ تھوڑی دنوں کے بعد یا تھوڑی دیر کے بعد جب صبح عاشور نمودار ہوگا تو ایک کے بعد ایک شہادت کے درجے پہ فائز ہو جائے گا، ہم جس جانب جا رہے ہیں اس جانب موت کے سوا کچھ نہیں ہے، اگر تم لوگ جانا چاہتے ہو تو میں حسین تم سب کے اوپر اپنی بیعت کو اٹھاتا ہوں، تم آزاد ہو، تم جانا چاہو چلے جاؤ۔ ایسا نہیں ہے کہ امام علیہ الصلاۃ والسلام ان سے ناراض ہو، نہیں آغا جان، بعض روایتوں میں ملتا ہے امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے باقاعدہ یہ فرمایا کہ میں اپنی بیعت تم سے اٹھاتا ہوں، میں راضی ہوں تم سے، یعنی امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ میں تمہاری شفاعت کی ضمانت لیتا ہوں، تم جانا چاہو تو چلے جاؤ۔ لیکن اصحاب امام حسین نے امام حسین کے دامن کو نہیں چھوڑا، امام حسین کے ساتھ کو نہیں چھوڑا، اصحاب امام حسین کے ساتھ اڑے رہے۔ کیوں؟ کیونکہ انہیں موت کا ڈر نہیں تھا، موت کا خوف نہیں تھا۔ یقیناً یہ بھی ایک سوال ہے کہ آخر انہیں موت کا خوف کیوں نہیں ہے؟ میں کیونکہ آج ہمیں جناب زہیر بن قین کے مصائب بھی پڑھنے ہیں، تو میں جناب زہیر بن قین کا ایک قصہ آپ حضرات کے سامنے بیان کروں گا، پھر اسی سوال کا جواب بعنوان نتیجہ آپ حضرات کی خدمت میں پیش کروں گا۔ روایتوں میں ملتا ہے جناب زہیر بن قین یہ بھی حج کے لیے گئے ہوئے تھے، امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے جب اپنے حج کو عمرے میں تبدیل کیا اور خانہ کعبہ کو ترک کر کے کربلا یہ معلہ کی جانب روانہ ہو گئے، یہ کوفے کی جانب روانہ ہو گئے، تو زہیر بن قین کو یہ خبر مل چکی تھی کہ یزید بن معاویہ اور امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام میں کچھ آپسی اختلافات چل رہے ہیں، لہذا یقیناً امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام مجھ سے مدد مانگیں گے۔ یہ کون سوچ رہا ہے؟ جناب زہیر بن قین۔ تو لہذا جناب زہیر بن قین نے یہ سوچا کہ امام حسین کا قافلہ آگے چلا جائے، پھر میں آہستہ آہستہ پیچھے سے آؤں گا تاکہ امام حسین سے کوئی سامنا نہ ہو پائے، کہیں ایسا نہ ہو امام حسین مجھ سے کہیں زہیر کیا تم میری مدد نہیں کرو گے، تو مجھے مجبوراً ان کی مدد کرنا پڑے گا۔ تو لہذا جناب زہیر بن قین جب امام حسین کا قافلہ وہاں سے روانہ ہو گیا تو پھر یہ پیچھے سے روانہ ہوئے۔
لیکن کیونکہ امام حسین علیہ السلام کا قافلہ کافی بڑا تھا اور جناب زہیر بن قین کے ساتھ چند لوگ تھے, تو یقیناً جناب زہیر بن قین کا قافلہ تھوڑی تیز تیز چل رہا تھا. روایتوں میں ملتا ہے ایک ایسے مقام پہ پہنچے جہاں امام حسین علیہ السلام اور جناب زہیر بن قین کا قافلہ آمنے سامنے پہنچ گیا, آمنے سامنے آ گیا. اب امام حسین علیہ السلام خطوط بھیج رہے ہیں زہیر بن قین کے لیے, زہیر بن قین آؤ حسین ابن علی تم سے ملنا چاہ رہے ہیں. روایتوں میں ملتا ہے جناب زہیر بن قین نے جب پہلا خط آیا تو امام حسین علیہ السلام کی آواز پہ لبیک نہیں ہی کہا, پھر اس کے بعد دوبارہ امام نے بھیجا. پھر روایتوں میں ملتا ہے جب ایک مقام پہ ٹھہرے کربلا سے پہلے, پھر امام حسین نے جناب علی الاکبر اپنے بیٹے کو بھیجا زہیر بن قین کی خدمت میں تاکہ زہیر بن قین کو دعوت دیں امام حسین کی جانب. یہاں سے تھوڑا سا معاملہ حساس, اور دیکھیں ایک زوجہ کا کردار انسان کی زندگی میں کتنا اہم ہوتا ہے. جب جناب علی اکبر علیہ السلام جناب زہیر بن قین کی خدمت میں پہنچے اور آنے کے بعد عرض کیا کہ آپ کو بابا حسین طلب کر رہے ہیں, تو جب جناب علی اکبر علیہ السلام وہاں سے چلے گئے تو پھر جناب زہیر بن قین نے جانے میں تھوڑا سا مشکوک تھے, جائیں یا نہ جائیں, جائیں یا نہ جائیں. اب یہاں پہ دیکھیں علماء سے سنا ہے, روایتوں میں ملتا ہے جناب زہیر بن قین کی زوجہ جناب زہیر بن قین کے پاس آئی اور جناب زہیر بن قین کو جوش دلایا, کہے کیا کر رہے ہو, رسول کا نواسا تمہیں بلا رہا ہے, آخر جاؤ تو صحیح, دیکھو کیا کام ہے, کیا ہو گیا, کیوں نہیں جا رہے. بعض خطبہ و ذاکرین سے میں نے سنا ہے کہ فرماتے ہیں جناب زہیر بن قین کی زوجہ نے جناب زہیر بن قین کی مردانگی کو للکارا اور فرمایا زہیر میرا لباس تم پہن لو, میں جاتی ہوں امام حسین کی نصرت کے لیے, میں جاتی ہوں امام حسین سے ملاقات کے لیے. خلاصہ کلام جناب زہیر راضی ہوئے اور امام حسین علیہ السلام کے پاس پہنچے. سوال آپ کے ذہنوں میں ہے نا, سوال یہ تھا کہ آخر امام حسین کے اصحاب کو ڈر کیوں نہیں لگتا تھا, آخر امام حسین کے اصحاب کے اوپر تیر چل رہے ہیں, تلواریں چل رہی ہیں, بھالے چل رہے ہیں, درد کا احساس کیوں نہیں تھا. اب اس قصے کو غور سے سنیے گا, پھر انشاءاللہ آپ حضرات کے سامنے میں نتیجہ پیش کروں گا. جناب زہیر امام حسین کی خدمت میں پہنچے, یہ وہی زہیر ہیں کہ جن کی زوجہ زبردستی امام حسین کی خدمت میں بھیج رہی ہے. جناب زہیر کی کچھ ہی لمحے امام حسین سے ملاقات رہی. اب جب جناب زہیر وہاں سے پلٹے, روایتوں کے جملے ہیں, جب جناب زہیر گئے تو جناب زہیر کی حالت کچھ اور تھی, لیکن جب جناب زہیر واپس پلٹے تو جناب زہیر کی حالت میں تغیرات پیدا ہو گئے تھے. جناب زہیر اپنی زوجہ دیلم کے پاس آئے اور آنے کے بعد عرض کیا لاؤ میں تمہیں طلاق دیتا ہوں, جاؤ یہ سارے ساری مال و دولت, یہ غلام, یہ اونٹ, یہ خزانہ, یہ سب کچھ تمہارا, میں تمہیں طلاق دے رہا ہوں. روایتوں میں ملتا ہے اب جناب زہیر کی زوجہ پریشان ہیں, آخر ہوا کیا, وہی زہیر ہیں جو جانے سے انکار کر رہے ہیں. اب جب امام حسین علیہ السلام کے پاس سے آئے ان کے مزاج بدل گئے, ان کے مزاج میں تغیرات آ گئے. اب میں علت بیان کروں گا. اب میرا سوال آپ لوگوں کے ذہنوں میں ہے نا کہ روز عاشورہ کیا علت تھی, کیا وجہ تھی کہ اصحاب امام حسین علیہ السلام تیر کھا رہے ہیں, تلواریں چل رہی ہیں ان کے اوپر, لیکن ان کو کسی درد کا احساس نہیں ہو رہا ہے. یہ خود جناب زہیر بن قین ان کے بارے میں ملتا ہے کہ روز عاشورہ جب امام حسین علیہ السلام نماز کے لیے کھڑے ہوئے تو جناب زہیر اپنے سینوں پہ تیر لے رہے ہیں, اپنے ہاتھوں پہ تیر لے رہے ہیں, لیکن امام حسین کی جانب ایک تیر جانے نہیں دے رہے ہیں. علت کیا ہے, راز کیا ہے, انہیں درد کیوں نہیں ہو رہا. اب میں ایک اور قصہ بیان کروں گا, نتیجہ خود بخود آپ کے سامنے آ جائے گا. آپ نے قرآن مجید کی تلاوت کی, قرآن مجید میں جناب زلیخہ کا قصہ پڑھیں. جناب زلیخہ کے قصے میں ملتا ہے کہ جناب زلیخہ نے عورتوں کو دعوت دی, دعوت دینے کے بعد ان سب کے ہاتھوں میں نارنج دیا اور ایک چاقو دیا کہ جیسے ہی یوسف کا گزر ہو ان نارنج جو تمہارے ہاتھوں میں ہیں انہیں کاٹ دینا.
قرآن مجید کی سیدھی سیدھی آیت ہے, جب جناب یوسف کا گزر ہوا فقطعنا ایدیہن, جیسے ہی ان عورتوں نے جناب یوسف کو دیکھا اور اس چاقو کو نارنج پہ چلایا اور بعد میں ہاتھ کو دیکھا تو ان کا ہاتھ کٹ چکا تھا, نارنج کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنے ہاتھوں کو کاٹ لیا تھا. اب مفسرین قرآن بیان کرتے ہیں اس کی علت یہ تھی کہ یہ عورتیں جمال یوسف میں اس طرح سے محو ہو گئی تھیں کہ اب انہیں درد کا احساس نہیں ہو رہا, اب انہیں احساس نہیں ہو رہا کہ یہ نارنج کٹ رہا ہے یا میرے ہاتھ کٹ رہے ہیں. اب سمجھ میں آتا ہے کہ روز عاشورہ اصحاب امام حسین کو درد کیوں نہیں ہو رہا. روز عاشورہ اصحاب امام حسین اپنی جانوں کو امام حسین پہ کیوں فدا کر رہے ہیں. روز عاشورہ اصحاب امام حسین اپنے سینوں پہ تیر کیوں لے رہے ہیں, کیونکہ یہ سارے کے سارے جمال یوسف زہرا امام حسین کے جمال میں اس طرح سے محو ہو گئے تھے, اب انہیں اندازہ نہیں, تیر لگ رہے, تلواریں لگ رہیں, برچیاں لگ رہیں, بھالے لگ رہے, انہیں درد کا احساس نہیں ہو رہا کیونکہ یہ سارے کے سارے جمال یوسف زہرا میں محو ہو چکے تھے. یہ زہیر جب تک حسین سے ملاقات نہیں تو زہیر کا مزاج الگ تھا, زہیر کا ڈھنگ الگ تھا, زہیر کا رنگ الگ تھا, لیکن جب امام حسین سے ملاقات کی تو زہیر کا مزاج بدل گیا. دیلم کے پاس آئے اور آنے کے بعد اپنی زوجہ سے کہا, اے دیلم میں تمہیں طلاق دیتا ہوں, یہ مال و دولت تمہاری, میں تمہیں آزاد کرتا ہوں. روایتوں میں ملتا ہے جناب دیلم نے جب یہ سنا کہ زہیر ایسا کیوں کہہ رہے ہو, عجب نہیں جناب زہیر بن قین نے فرمایا ہو, اے دیلم اے زوجہ میں جس راستے پہ جا رہا ہوں اس راستے پہ شہادت کے سوا کچھ نہیں ہے. روایتوں میں ملتا ہے جناب دیلم نے جب یہ سنا تو فرمایا, خیر ہے ان کے ساتھ بیٹیاں ہیں, ان کے ساتھ فاطمیات ہیں, ان کے ساتھ زینب کبرا ہیں, ان کے ساتھ علی کی بیٹیاں ہیں, جس طرح سے ان کی حفاظت ہوگی ویسے ہی میری حفاظت ہوگی, میں بھی تمہارے ساتھ چلنا چاہ رہی ہوں. بس اتنا سننا تھا جناب زہیر پہ غضب طاری ہوا اور فرمایا, دیلم خبردار تم اپنا مقابلہ زینب کبرا سے کر رہی ہو, دیلم تم اپنا مقابلہ زینب علیہ مقام سے کر رہی ہو, ام کلثوم سے کر رہی ہو, تمہیں نہیں پتا تم نوکروں کی بیٹی ہو, وہ شہزادی ہیں, علی کی بیٹیاں ہیں, کس کی مجال جو زینب کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھے, کس میں جرأت جو ام کلثوم کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھے, میں دست ادب جوڑوں گا. اے زہیر ابن قین کاش آپ 11 محرم کو ہوتے اور دیکھتے کس طرح امام حسین کے بعد زینب کبرا کا پردہ چھینا گیا, کس طرح 11 محرم کو سکینہ کے گالوں پہ تماچے مارے گئے, کس طرح سکینہ کے گوشوارے چھینے گئے. ہاں آزادہ رو جناب زہیر ابن قین روز عاشورہ امام حسین کی خدمت میں آئے اور آنے کے بعد امام حسین علیہ السلام سے مرنے کی اجازت طلب کی. امام حسین نے اجازت دی, میدان کارزار میں پہنچے, جناب زہیر نے خوب جنگ کی, خوب جنگ کی, جنگ کرتے کرتے جناب زہیر گھوڑے سے زمین پہ گرے, امام حسین کو آواز دی, امام حسین زہیر کے پاس پہنچے, زہیر کو تسلی دی, آنکھوں کو بند کیا, جنت کی بشارت دی, بس میں نے ختم کیے مصائب, اب یہاں پہ ختم کرتا ہوں. روز عاشورہ ختم, 11 محرم آئی, تمام لوگوں کو اسیر کر لیا گیا. اب جب یہ لٹا ہوا قافلہ کوفے میں پہنچا, زہیر کی زوجہ نے جیسے ہی یہ سنا کہ حسین کا لٹا ہوا قافلہ کوفے کی جانب آ رہا ہے, زوجہ گھر سے باہر نکلی اور نکلنے کے بعد اس کی نظر جناب زہیر ابن قین کے سر پہ پڑی. اب جیسے ہی جناب زہیر ابن قین کے سر کو دیکھا, زوجہ نے اپنا سر پیٹا, رونے لگی, روتے روتے غلام کو بلایا, غلام کو بلانے کے بعد غلام سے کہا, اے غلام
حسین علی زادے ہیں، حسین شہزادے ہیں، نبی زادے ہیں، یقیناً امام حسین کو کسی نہ کسی نے کفن دے دیا ہوگا، دفن بھی کر دیا ہوگا، لیکن زہیر ابن قین غلام ہے، حسین کے غلام ہے، زہیر کو کسی نے کفن نہ دیا ہوگا، کسی نے دفن نہ کیا ہوگا، زہیر کی زوجہ نے غلام کو بلایا اور ایک کفن غلام کے ہاتھوں پہ رکھا اور غلام سے کہا جاؤ دوڑتے ہوئے کربلا کی جانب، جانے کے بعد زہیر کے لاشے کو تلاش کرنا اور زہیر کے لاشے کو کفن دینا، کفن دینے کے بعد دفن کر دینا۔ ہاں عزاداروں، غلام کربلا پہنچا، کربلا سے واپس کوفہ پہنچا، ہاتھوں میں کفن ہے، زہیر کی زوجہ نے غلام کو دیکھا، غلام کو بلایا، بلانے کے بعد غلام سے کہا اے غلام کیا تو کربلا نہیں پہنچا؟ فرمایا بی بی میں کربلا پہنچا، کہ کیا تجھے زہیر کا لاشا نہ ملا؟ کہ بی بی میں نے زہیر کا لاشا دیکھا، زہیر کا لاشا مل گیا۔ کہ پھر تو نے کفن کیوں نہیں دیا؟ زہیر کے لاشے کو دفن کیوں نہ کیا؟ بس اتنا سننا تھا، غلام نے کفن کو زمین پہ رکھا اور چیخ مار کے رونے لگا کہ بی بی ذرا مجھے بتائیں میں کفن کیسے دیتا جبکہ حسین کا لاشا بے گور و کفن کربلا کی جلتی ہوئی ریت پہ پڑا تھا۔ مجھے شرم آتی ہے میں زہیر کو کفن دوں اور حسین کا لاشا خاک کربلا پہ پڑا رہے، میں سیدہ کو منہ کیسے دکھاؤں گا؟ میں کس طرح سیدہ کے سامنے پیش ہوں گا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ رضم بقضائه و تسلیما لامره۔ پروردگارا ہماری اس مختصر سی عبادت کو قبول فرما۔ پروردگارا امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم سب کو ان کے ناصر و انصار میں شمار فرما۔ پروردگارا ہمارے ان آنسوؤں کو رومال سیدہ میں جگہ عطا فرما۔ پروردگارا ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما۔ پروردگارا وہ سامعین جنہوں نے اس مجلس میں شرکت کی، وہ افراد جو مجلسوں میں شرکت کر رہے ہیں، وہ عزاداران سید و شہدا جو دوسری جگہ جا جا کے مجلسوں میں شرکت کر رہے ہیں، پروردگارا ان سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما، ان سب کی تمام مشکلات کو حل فرما، اور یہ وبا، یہ وائرس جو پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے، پروردگارا اسے تمام و ختم فرما۔ پروردگارا ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما۔ اور اول و آخر ہماری دعا ہے امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور میں تعجیل فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم۔